بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد آج کی نشست میں ہم سبق نمبر 6 پڑھیں گے جس میں ملتی جلتی آوازوں والے حروف کی ادائیگی میں بنیادی فرق اور اس کے حل کے بارے میں گفتگو کی جائے گی انشاءاللہ تعالی. ملتی جلتی آوازوں والے حروف کے 6 گروپ ہیں. نمبر 1 تا طو. نمبر 2 کاف قوف. نمبر 3 ہا حا. نمبر 4 حمزہ عین. نمبر 5 ثا سین صاد. نمبر 6 ذال زا و واد. عربی زبان کے ملتی جلتی آوازوں والے حروف میں سے ہر حرف کی اپنی ایک جدا آواز ہے. اگر ان کو صحیح طور پر ادا نہ کیا جائے تو ایک حرف دوسرے حرف سے بدل جاتا ہے، جس سے قرآن مجید کے الفاظ کے بدل جانے کے ساتھ ساتھ معنی بھی بدل جاتا ہے. مثلا ذال کی آواز باریک اور نرم ہوتی ہے، جیسے ذل، اور اس کا معنی ہے وہ ذلیل ہوا. اور زا کی آواز باریک اور سیٹی والی ہوتی ہے، جیسے زل، اور اس کا معنی ہے وہ پھسلا. اور وا کی آواز موٹی اور نرم ہوتی ہے، جیسے ول، اور اس کا معنی ہے وہ ہو گیا. اور واد کی آواز خوب موٹی اور درازی والی ہوتی ہے، جیسے ول، اور اس کا معنی ہے وہ گمراہ ہوا. دیکھیے حرف کی تبدیلی سے معنی پر کتنا فرق پڑتا ہے. آئیے ملتی جلتی آوازوں والے حروف کی ادائیگی میں بنیادی فرق اور اس کے حل کو معلوم کریں، تاکہ قرآن مجید کی ایسی غلط تلاوت سے بچا جا سکے جو کہ حرام ہے. ملتی جلتی آوازوں والے حروف کی ادائیگی میں 4 بنیادی فرق ہیں. پہلا بنیادی فرق باریک اور موٹی آواز کا فرق، یعنی بعض حروف کی آوازیں باریک ہوتی ہیں اور ان کے مقابل بعض حروف کی آوازیں موٹی ہوتی ہیں. مثلا تا کاف سین ذال کی آوازیں باریک ہیں اور ان کے مقابلے میں طو قاف صاد و کی آوازیں موٹی ہیں. فرق کا حل: باریک حروف پڑھتے وقت زبان کی جڑ کو تالو کی طرف نہ اٹھایا جائے تو آواز باریک نکلتی ہے، اور موٹے حروف پڑھتے وقت زبان کی جڑ کو تالو کی طرف بلند کر لیا جائے تو آواز خود بخود موٹی ہو جاتی ہے. آئیے مشق کیجیے
تا اور طا کی مشق تا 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 طا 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 تا طا تا طا تا طا فتح فطر التابوت الطاغوت التائبون للطائفين متطهرين كاف اور قاف کی مشق كا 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 قو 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 كا قا كا قا كا قا ترك خلق قالوا قالوا كافة قاف خلق كل يرزقكم خلقك سين اور صاد کی مشق سا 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 صو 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 سا صو سا صو سا صو عبس نقص الساجدين الصاغرين السائلين الصائمات أليس الصبح ذا الأرض كي مشك ذا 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 ظو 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 ذا ظو ذا ظو ذا ظو
ذهب ظلم ذاهب ظاهر ذائقة الظانين إذ الظالمون دوسرا بنیادی فرق رگڑ کھاتی اور بغیر رگڑ کھاتی آواز کا فرق یعنی حلق سے نکلنے والے دو حروف کی آواز رگڑ کھاتی سنائی دیتی ہے اور ان کے مقابل حلق سے ہی نکلنے والے دو حروف کی آواز بغیر رگڑ کھائے سنائی دیتی ہے مثلاً حا اور عین کی آوازیں رگڑ کھاتی ہیں اور ان کے مقابلے میں حمزہ اور عین کی آوازیں بغیر رگڑ کھائے جلدی سے ظاہر ہو جاتی ہیں فرق کا حل رگڑ کھاتی آوازوں والے حروف پڑھتے وقت زبان کی جڑ کو پیچھے حلق کی طرف دبایا جائے تو آواز رگڑ کھاتی نکلتی ہے اور بغیر رگڑ کھاتی آواز والے حروف پڑھتے وقت زبان کی جڑ کو پیچھے حلق کی طرف نہ دبایا جائے تو آواز بغیر کسی تکلف کے جلدی سے ظاہر ہو جاتی ہے آئیے مشق کیجئے ہا اور ہا کی مشق ہا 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 وہاجن سحارن علیہا حافظ لجعلناه حطاما فأصبح هشيما دحاها حمزة اور عين کی مشق آ آ آ آ آ آ آ آ آ أما عم أن عن أليم عليم آمنا
عامل ألم أعهد أنعمت تیسرا بنیادی فرق سیٹی اور بغیر سیٹی والی آواز کا فرق یعنی بعض حروف کی آوازیں نرم اور بغیر سیٹی کے ہوتی ہیں اور ان کے مقابل بعض حروف کی آوازیں سیٹی جیسی ہوتی ہیں مثلا ثا اور ذال کی آوازیں نرم اور بغیر سیٹی کے ہیں اور ان کے مقابلے میں سین اور زا کی آوازیں مثل سیٹی کے ہوتی ہیں فرق کا حل بغیر سیٹی والے حروف پڑھتے وقت زبان کی نوک کو سامنے والے اوپر کے دو دانتوں کے اندرونی کناروں سے نرمی سے لگا لیا جائے تو آواز نرم اور بغیر سیٹی کے نکلتی ہے اور سیٹی والے حروف پڑھتے وقت زبان کی نوک کو سامنے والے نیچے کے دو دانتوں کے کناروں سے مضبوطی کے ساتھ لگا لیا جائے تو آواز مثل سیٹی کے نکلے گی آئیے مشق کیجئے ثا اور سین کی مشق ثا ثا سا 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 رفث عبس الثابت الساجدين قثائها سائلين ميراث السماوات ذال اور زا کی مشق ذا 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 زا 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 ذهب زعم لواذا مفازا ذائقة خزائن عزيز ذو انتقام چوتھا بنیادی فرق ض اور ضاد کی آواز کا فرق ض کی آواز نرم اور موٹی ہوتی ہے اور ضاد کی آواز نرم خو موٹی اور دراز ہوتی ہے فرق کا حل ضا پڑھتے وقت زبان کی نوک کو
سامنے والے اوپر کے دو دانتوں کے اندرونی کناروں سے نرمی سے لگاتے ہوئے زبان کی جڑ کو اوپر اٹھائیں تو آواز نرم اور موٹی نکلے گی اور ضاد پڑھتے وقت زبان کی جڑ اور درمیانی حصہ کو تالو کی طرف بلند کرتے ہوئے زبان کے پچھلے موٹے کنارے کو اوپر والی داڑھوں کی جڑ پر آہستہ آہستہ نرمی سے لگائیں تو آواز نرم خوب موٹی اور درازی والی نکلے گی۔ آئیے مشق کیجیے۔ چوتھا بنیادی فرق، وا اور واد کی آواز کا فرق۔ وا کی آواز نرم اور موٹی ہوتی ہے اور واد کی آواز نرم خوب موٹی اور دراز ہوتی ہے۔ فرق کا حل، وا پڑھتے وقت زبان کی نوک کو سامنے والے اوپر کے دو دانتوں کے اندرونی کناروں سے نرمی سے لگاتے ہوئے زبان کی جڑ کو اوپر اٹھائیں تو آواز نرم اور موٹی نکلے گی اور واد پڑھتے وقت زبان کی جڑ اور درمیانی حصہ کو تالو کی طرف بلند کرتے ہوئے زبان کے پچھلے موٹے کنارے کو اوپر والی داڑھوں کی جڑ پر آہستہ آہستہ نرمی سے لگائیں تو آواز نرم خوب موٹی اور درازی والی نکلے گی۔ آئیے مشق کیجیے۔ ملتی جلتی آوازوں والے حروف کی ادائیگی میں بنیادی فرق اور اس کے حل کے متعلق جو کچھ آپ نے سنا ہے اس کو اچھی طرح یاد کریں اور اس کے مطابق خوب مشق کریں تاکہ قرآن مجید میں ملتی جلتی آوازوں والے حروف کی ادائیگی کا مسئلہ بالکل آسان ہو جائے، کیونکہ ان حروف کو صحیح تلفظ اور درست ادائیگی کے ساتھ پڑھنے پر جس کو جتنی قدرت حاصل ہو جائے گی تو وہ اتنے ہی آسانی سے قرآن مجید کے صحیح تلفظ کو پا لے گا انشاءاللہ تعالی۔ یہ تھی چند گزارشات ملتی جلتی آوازوں والے حروف کی ادائیگی میں بنیادی فرق اور اس کے حل کے حوالے سے، اور اب سورۃ الفاتحہ کی مشق کروائی جائے گی، تو لیجئے سماعت فرمائیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين رب العالمين رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن
الرحمن الرحمن الرحمن الرحيم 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 الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين إياك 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 نعبد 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 وإياك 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 نستعين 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 إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا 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 الصراط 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 المستقيم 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 اهدنا الصراط المستقيم صراط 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 الذين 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 أنعمت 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 عليهم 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 غير المغضوب غير
غير المغضوب غير المغضوب عليهم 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 ولا الضالين ولا الضالين ولا الضالين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله العظيم اللہ رب العزت کی بارگاہ میں التجا ہے کہ وہ ہم سب کو قرآن کی عربیت اور اس کے لب و لہجہ کو زیادہ سے زیادہ سنوارنے کی توفیق عطا فرمائے آمین وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین